تہذیب اور مثالی معلم بن کر تاریخ بھی بدل ڈالی۔ جناب صدر، آج مجھے جس موقع پر تبصرہ کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے حضرت محمد حیثیت مولانا میاں کی محمد سے وفا تو نے تو مانتے رہے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو مانتے رہے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہا قلم تیرے ہیں۔ محسن انسانیت، حضور اکرم نے پوری انسانیت کے لیے ایک عظیم اور مثالی معلم بن کر تاریخ بھی بدل ڈالی۔ تیسرے مقصد کے مطابق میں نہ صرف سرزمین آپ کا کایا پلٹ دیا بلکہ پوری دنیا کے لیے ہدایت کی اور ان کی شمع روشن کی جو آتی دنیا تک قائم و دائم رہے گی۔ ایک معلم کے لیے سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی ایک معلم تھے۔ آپ نے خود ارشاد فرمایا بنا کر بھیجا گیا ہے۔ آپ نے جب اہل عرب میں تعلیم و تربیت کا آغاز کیا تو قوم کمزور و ناتواں تھی، ان پڑھ اور جاہل تھی۔ سامعین محترم، میرا نبی جب حضرت ابوبکر کا معلم بنا تو اسے صداقت کی اعلیٰ بلندیوں پر پہنچا دیا۔ میرا نبی جب عمر فاروق کا معلم بنا تو اسے حق و باطل کے درمیان عادل بنا دیا۔ میرا نبی جب حضرت عثمان غنی کا معلم بنا تو اسے ذوالنورین بنا دیا۔ میرا نبی جب بلال حبشی کا معلم بنا تو اسے موذن اعظم بنا دیا۔ یہ سب نعمت خداوندی کا کمال ہے، نعمت خداوندی کا جوش پیاسی ہے۔ تو ایک ایسا معلم دیکھتی ہے جس میں حضرت یوسف کا جمال ہے اور حضرت عیسیٰ کا کمال ہے اور حضرت موسیٰ کا جلال ہے اور حضرت ابراہیم کا استقلال ہے۔ آپ کے آنے سے اندر دنیا کو دیا پیام سکون طوفانوں کے رخ موڑ دیے، اس موسن اعظم نے کیا کیا نہ دیا انسانوں کو، دستور دیا منشور دیا کچھ رائے دی کچھ موڑ۔